السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے؟ فائنلی الحمد للہ رب العالمین ایئرپورٹ پہ آ چکے ہیں. یہ دیکھیں ہمارا قطر کا ایئرپورٹ. سوری میں درمیان کی بنا نہیں سکتا, کسی وجہ سے طبیعت خراب ہو گئی تھی. تو الحمد للہ رب العالمین بس ابھی لانچ کی طرف جائیں گے اور کوشش کریں گے کہ جہاز کا بھی کچھ لوگ دکھایا جائے اور باقی خوش رہیں اور لو یو آل. ہاں تو گائز, سو ہم لوگ آگے آ چکے ہیں تھوڑا سا اور یہاں پر مجھے ملی ایک گاڑی پورش کھڑی ہے. پورش پتہ نہیں کون سے باب آدم کے زمانے کی گاڑی کھڑی ہے. تو میں نے اس کو دیکھا, میں نے کہا چلو آپ لوگوں تک بھی اس کو دکھایا جائے اور باقی میرا سامان بہت زیادہ ہو گیا ہے تو بس اسی کے چکر میں گھوم رہا ہوں. تو باقی آپ کو کیا دکھائیں, آپ کو دکھاتے ہیں ایئرپورٹ بیک سے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. نہیں ہوتا, چھوڑو نہیں ہوتا. تو ابھی آپ کو اور بھی گاڑیاں دکھاتے ہیں. آپ پبلک دیکھ سکتے ہو ہمارے پیچھے کہ پبلک ہے. اوکے گاڑیاں دکھاتے ہیں. سو ہمارے پیچھے کھڑی ہے ایک لیمبورگینی. اوکے اور یہ سامنے کہ پتہ نہیں کون سی یار, یہ ہے وہ پبجی میں نہیں آئی مکلیرن, یہ وہ مکلیرن کی چھوٹی بہن ہے. اور یہ وہ ڈاشیا, ڈاشیا میں نہیں آئی ٹیسلا, یہ وہ ٹیسلا ہے. اوکے اچھا ہم کو سکھا رہا ہے. تو یہاں تک تھا. وہ پیچھے بائک بھی کھڑی ہے لیول ون کی, صحیح ہے. اپ گریڈ کرنے والی مٹیریل نہیں تھے میرے پاس, ورنہ میں اپ گریڈ کر لیتا. تو باقی آگے چلتے ہیں, تو آگے آپ کو بتاتے ہیں. باقی ماسک بہت ضروری ہے, ماسک لازمی پہننا ہے, صحیح ہے. تو ہر جگہ پہ ماسک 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 ہو رہا ہے. باقی سانس تو گھٹتا ہے لیکن کیا کیا جائے, اب یہ زندگی کا حصہ ہے. یہ بڑی اچھی بات کہی آپ. باقی بھائی بتاؤ میں کیسا لگ رہا ہوں, امید ہے آپ لوگوں کو میں اچھا لگ رہا ہوں گا. پیارا لگ رہا ہوں گا, نہیں بھی لگ رہا تو چلو کوئی بات نہیں, سب بھائی لو یو ہو گئے پھر سے. فائنلی ہم لوگ جہاز پہ جا رہے ہیں اور میرے ساتھ ہے میرا دوست عبداللہ. عبداللہ تو بھی گل شاہی سو تو گائز دیکھ سکتے ہیں کہ جہاز میں ہم لوگ. اوکے اور جہاز فل بھرا ہوا ہے تو میری طبیعت خراب ہے, آواز کم آ رہی ہوگی آپ لوگوں کو. تو بس اچھا جی اب ہم جا رہے ہیں ان کی میٹرو اسٹیشن میں. اوکے اور میٹرو ہمیں لے کے جائے گی بیگیج کلیم ایریا میں اور امیگریشن والے میں. سو گائز الحمد للہ رب العالمین بیگیج کلیکٹ ہو چکے ہیں, یہ رہے میرے سارے بیگیجز. سو بیلٹ پیچھے جا رہا ہے تو ابھی ہم جا رہے ہیں بس میں. بس سے ہم جائیں گے ترادو جہاں پر ہمارا اسٹے ہے ہوٹل میں. اوکے سو آگے چلتے ہیں اور بس کو دکھاتے ہیں, ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, کیا حال ہے؟ تو الحمد للہ رب العالمین یہ دیکھ سکتے ہیں ہماری بس پیچھے کھڑی ہوئی ہے تو ہم ایک جگہ رکے ہیں اور ویدر بھی الحمد للہ رب العالمین ابھی تھوڑی دھوپ نکلی ہے اور آپ ویو چیک کریں پیچھے کا ماشاء اللہ. ابھی ہم روم سے نکلے ہوئے ہیں تو ہم نے جانا ہے ترانتو جہاں پر ہمارا اسٹے ہے. کم از کم مزید ہمارے 5 گھنٹے لگیں گے. تو یہ پیچھے ان کا ایک مارکیٹ ٹائپ ہے, یہاں سے کافی شافی بھی کافی کی ویڈیو نہیں بنا سکا. تو باقی الحمدللہ رب العالمین بہت اچھا سفر جا رہا ہے, بس طبیعت تھوڑی خراب ہے. دعا کریں کہ جلدی سے جلد سے جلد طبیعت میں ٹھیک ہو جائے. باقی اسٹے ٹیون. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, یا بہت تھک گئے الحمدللہ رب العالمین. ہم لوگ اپنے ہوٹل میں پہنچ چکے ہیں جو کہ ہے ترانتو میں. اوکے سو ابھی ہم روم کی طرف جا رہے ہیں, بہت زیادہ تھک گئے, منہ ہاتھ بھی نہیں دھویا ہوا, سفر کی وجہ سے نمازیں بھی رہ گئی, طبیعت بھی بہت زیادہ خراب تھی. تو الحمدللہ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ پیچھے کا ویو کیسا ہے. بس انشاءاللہ عز و جل باقی پوری ویڈیو دیکھیں, آئی ہوپ سو آپ لوگ اچھا لگے گا. انجوائے کریں, خوش رہیں. اللہ حافظ.